اسلام علیکم فرینڈز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈز، متحدہ عرب امارات سے متعلقہ جو لیٹسٹ ایڈز آج کی نیوز پیپر میں شامل تھے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے حاضر ہیں، لیکن اس سے پہلے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ ویورز، پرائم سیکیورٹی نامی ایک کمپنی کے لیے 40 عدد سیکیورٹی گارڈز چاہیے، 2000 درہم سیلری دیں گے۔ 10 جنوری کو گوندل ٹریڈ ٹیسٹ سینٹر جہلم میں یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں، نمبرز نیچے درج ہیں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دبئی کی ہی ایک اور کمپنی کے لیے 4 عدد سکاف ہولڈرز درکار ہیں، تو وہ دوست حضرات جو پاکستان میں سکاف ہولڈنگ کا تجربہ رکھتے ہیں انہیں 1000 درہم سیلری دی جائے گی، اور جو پہلے گلف میں کام کر چکے ہیں انہیں 1200 درہم سیلری دی جائے گی، 8 گھنٹے ڈیوٹی ہوگی۔ اسینشل مین پاور کنسلٹنٹس میں یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں اور راول پنڈی میں ان کا آفس ہے، نمبرز نیچے درج ہیں۔ نیکسٹ ایڈ جو ہمارے پاس ہے وہ ورلڈ وائڈ ایمریٹس سروسز نامی ایک کمپنی کے لیے ایگریکلچر ورکرز کی ضرورت ہے، وہ افراد جو کھیتوں میں کام کر سکیں ان کی ضرورت ہے، 900 درہم سیلری دیں گے، اس کے علاوہ اوور ٹائم ہوگا۔ تو ویورز، 8 جنوری کو گوندل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر جہلم میں یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں، 900 درہم سیلری ہے، نمبرز نیچے درج ہیں۔ نیکسٹ ایڈ جو ہمارے پاس ہے وہ ابوظبی کی ایک کمپنی کے لیے جس کا نام یونائیٹیڈ انٹرنیشنل ہے، انہیں 50 عدد میسن چاہیے، 1400 درہم سیلری دیں گے، اس کے ساتھ اوور ٹائم ہوگا۔ 50 عدد شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، 1100 درہم سیلری دیں گے، اس کے ساتھ اوور ٹائم ہوگا۔ 50 عدد سٹیل فکسر چاہیے، 1100 درہم سیلری ہوگی، ساتھ اوور ٹائم ہوگا۔ اور 50 عدد ہی ہیلپر درکار ہیں، 1000 درہم سیلری ہوگی، اس کے ساتھ اوور ٹائم ہوگا۔ 9 سے 13 جنوری تک ابار ٹیکنیکل ٹریڈ ٹیسٹ سینٹر راولپنڈی میں یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی گلف فیڈلٹی سیکیورٹی سروسز نامی ایک کمپنی ہے جو ابوظبی میں ہے، انہیں 40 عدد سیکیورٹی گارڈز درکار ہیں، 12 اور 13 جنوری کو کوہوٹ انٹرنیشنل اوورسیز امپلائمنٹ چکوال اور راولپنڈی میں ان کے انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد دبئی کی ایک کمپنی آر ٹی اے کے لیے 71 عدد ہیوی بس ڈرائیور درکار ہیں، 2700 درہم سیلری ہوگی، اس کے ساتھ اوور ٹائم بھی ہوگا۔ تو 11 جنوری کو ملک ٹیکنی ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر راولپنڈی میں یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ نیکسٹ ایڈ جو ہمارے پاس ہے وہ یونائیٹیڈ انٹرنیشنل نامی ایک کمپنی ہے دبئی کی، انہیں شٹرنگ کارپینٹر، سٹیل فکسر، میسن اور لیبر کی ضرورت ہے، 50 50 افراد انہیں چاہیے۔ تو یہ میسن کو 1200 سے 1400 درہم سیلری دیں گے، اس کے علاوہ اوور ٹائم ہوگا۔ اسی طرح شٹرنگ کارپینٹر اور سٹیل فکسر کو 1100 درہم سیلری دیں گے اور لیبر کو 1000 درہم سیلری دیں گے، ساتھ اوور ٹائم ہوگا۔ تو 9 جنوری کو انٹرویوز ہو رہے ہیں ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر لاہور میں، نمبرز نیچے درج ہیں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویورز، اس کے بعد دبئی کی ایک کمپنی کے لیے ڈرائیور چاہیے 50 عدد، اس کے ساتھ 50 عدد سیکیورٹی گارڈز کی ضرورت ہے جو ڈی پی ایس کا تجربہ رکھتے ہوں، اور 50 عدد سیکیورٹی گارڈ جو پی ایس بی ڈی کا تجربہ رکھتے ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے ڈرائیور کی سیلری 2500 درہم لکھی ہوئی ہے، اور ساتھ میں ان کا یہ جو اوور ٹائم ہے وہ ملا کر یہ سیلری ہے۔ سیکیورٹی گارڈز کی سیلری انہوں نے 2267 درہم رکھی ہوئی ہے، اور جو پی ایس بی ڈی کا تجربہ رکھتے ہیں انہیں 2000 درہم سیلری رکھی ہوئی ہے انہوں نے۔ تو 11 جنوری کو الہی انٹرپرائزز لاہور میں یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں، نمبرز نیچے درج ہیں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویورز، یہ تھے آج کے ایڈز جو نیوز پیپر میں شامل تھے، اجازت دیجئے، انشاءاللہ نیکسٹ ایڈز کے ساتھ پھر آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔